معروف سماجی شخصیت میاں جمیل آف جلال آباد والے کے صاحبزادے میاں رضوان جمیل کا پیر شاہ شہزاد ظفر شاہ بھکی شریف نے ٹکٹ ہولڈر پی ٹی آئی پی پی 156 میاں افتخار کے بھائی میاں ذوالفقار کی صاحبزادی سے برکی روڈ پر خوبصورت فارم ہاؤس قصر جمیل میں نکاح پڑھایا۔ اس موقع پر پیر محمد منشا شاہ بخاری قصور والے میجر منور شہزاد، معروف سماجی شخصیت چودھری شہزاد ساجد جیٹ دھیرا، پراپرٹی انویسٹر میاں محمد فیاض، سابق چیئرمین میاں جلیل بابا، چیف ایگزیکٹو بابا جی اسٹیٹ محمد عرفان چودھری طالب، چیئرمین چیف ایگزیکٹو گوس گارڈن میاں سلامت، امیدوار چیئرمین یو سی اڈیارہ چودھری شاہد طالب، چودھری سجاد بگو للو، میاں محمود نیو جلال آباد والے، میاں عبد المجید اڈیارہ، حاجی ایوب للو، اشفاق جٹ، میاں محمد اکبر، محمد ریاض و دیگر معززین سیاسی اور سماجی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ محمد اویس خان، مشرق ٹی وی، لاہور۔